اللہ تعالیٰ جد نال محبت کرے دے اللہ تعالیٰ کوئی ایمان کی دولت کو اللہ سے مالا مال کر دے کہ جو بندہ والی ایمان وہ مجھے ظاہر نہ کرے بگلنا ایمان سے بہت بڑی کی دشا ہے اللہ سے قرآن فرمائے ولو اننا نزلنا عليهم الملائكة وكلمهم الموتى وحشرنا عليهم قبلا ما كانوا ليؤمنون ان ربنا پیغمبر اشا کر انہاں بے ایمان واسطے اپنے فرشتے بھی اتار چھوڑنا تے فرشتے آ کے انہاں دے سامنے گال کرن وکلم الموتا جنہ بندے مر گئے او سارے کو سکا پہ میرے کھڑا کر کے تے مردے بھی آ کے انہاں گفتگو کرن واشرنا علیہم قبلا تے جتنے بھی فرمایا قیامت تک آمن والی مخلوقات ہے او سارے کو سکا کٹھے کر کے انہاں بے ایمان سامنے رکھ دوں او بھی آ کے گفتگو کرن تو میرا پاک پیغمبر تو بندے کبھی ایمان والے نہیں بن سکتے ایمان اللہ کی محبت ہوئے جس نال اللہ کی محبت ہوئے اللہ کی دراصل محبت ہے یہ وچن والے کو سب ایمان دے چمل کا دارن کا بارے دے مل کا تصویر میں پڑھے اللہ کے خاص فرشتہ خاص اللہ نے وہ 18,000 پر عطا کی دن 18,000 جبریل دے 600 پر ہیں مرکا کئی فرشتے دے 800 پر ہیں کئی دے 400 پر ہیں کئی دے 200 ایک 1700 فرشتہ ہے کہ وہ اللہ کریم نے 18,000 پر عطا کی دن کتنے بھائی وہ فرشتے ایک دفعہ اللہ صحیح کو اچھا اللہ صحیح ہاں میں کبھی کرسی دیکھنا چاہنا جی کرسی تو اپنے واسطے بنائی تھی واسیا کرسی وہ سما واسطے والا بڑی کرسی بن کا 18,000 پرے والے فرشتے نے اللہ صحیح کو عرض کی تھی اپیل کی تھی کہ یا اللہ میں تیری کرسی دیکھنا چاہنا تو جدی کرسی کتنا لمبی ہے تو کتنا وسیع ہے اللہ کریم نے جواب جو فرمایا کہ جب وہ 18,000 پر کے بھی دے گا تو 3,000 سال جب عمر بھی عطا کرے گا اور کتنے بن گیا مر کا پر کتنے بن گئے بھائی 18,000 پہلے نہ 18,000 پہ چل گئے کتنے بن گئے بھائی 36,000 36,000 اللہ نے وہ پڑھ لی تھے تیرے 30,000 سال اللہ نے عمر کر اور 36,000 تلے نال اڑ پیا اڑتا رہ گیا اڑتا رہ گیا 30,000 سال مک گئے لیکن اللہ کی کرسی کو پوری کراؤ نہ دیکھ سکیا یہ تو بڑی کرسی بڑا مارو سی گیا تو 36,000 پر یا نصیبے کو دیتے 36,000 حسرت دل میں رہ گئے اللہ سی جانی جان اللہ نے فرمایا چلو یار ایو کر تے کو 36,000 پر بے بھی دینا چاہوں منہ تھا نہ تھی ہوں کتنی مر گیا مارتا یہ میری گل پڑے نہیں چھتری دے چھتری کتنا بڑھ گیا مارے گا 72,000 72,000 اللہ سے پڑھ گئے تین دن اللہ نے بھی ربیع اضافہ کر دیتا یعنی 50,000 سال 72,000 پر بھی اللہ دیتے جو 50,000 اللہ نے وہ سال عمر بھی عطا کی تھی پڑھ رہ گیا پید رہ گیا ولا بھی اللہ کی کرسی کو اور نہ دیکھ سکیا مایوس سی پہ کھڑ گیا تو چپ نہ بولے سمر کا اوپر کہہ رہے
سبحان ربی الاعلی. کوئی پڑھو جا مالک سبحان اللہ سنگا واقعی کو آلہ ہے تیری کرسی میں اللہ سے فرمے نے میرے کو جملہ بڑا پسند آ گیا. اللہ کریم فرمے دے کہ جتنی 72,000 پرنال دے 50,000 سب کچھ رہ گیا کتنی کوشش کی تھی محنت کی تھی. اللہ سے فرمے میں نبی دی امت کو بغیر کئی محنت دے بغیر کئی کوشش دے سجد دے اندر دے سب سبحان ربی الاعلی اتنی کوشش کے عمر عطا کی جی نہیں کو کہ جتنے کو سوال ملے. اللہ سے فرمایا نبی دی امت واسطے اتنی 1,000 سال دی عبادت کا ثواب میں نبی دی امت کو دے سا جڑا سجدے دے جی سبحان ربی الاعلی. تو اللہ پاک بھی تو اسی محبت مالکہ کئی فرشتے ہوتے ہیں نبی سے فرمایا جڑے ساری زندگی قیامت کھڑے تھے کئی رکوت کھڑے تھے کئی سجد کھڑے تھے قیامت تک کھڑے تھے. اللہ فرمائے نبی جو امتیوں میں رب دی بڑا محبت ہے وہ ساری زندگی کھڑے تھے تو صرف یہ رکوع کر کے تو مٹ والا اللہ نے میرے ہنے دے برابر میں کو عزت کی قسم ہے میں تے کو ثواب عطا کر لیکن شرط ایمان ہوئے مالکا. کیا ہوئے مالکا؟ ایمان ہوئے. ایک بزرگ بزرگ مولانا تاج محمود کی مروٹی رحمت اللہ اگلے دن ہوتا جن میں شک اندر سندھ صوبہ ہے اسے ایک بزرگ بزرگ مولانا تاج محمود کی مروٹی ابودا رحمت اللہ ہے جب وہ انگریز کا مقابلہ کی تو خیری پر سمجھنا ہو جا گنڈا ہو گئی انہیں کی مسجد خادمہ مرتا مسجد کی خدمت کرے گا انہیں بجلی کہنا ہو گئی ان کو کے بھر کے وضو خانہ کو لوگ وضو کرے نا مجھے اوپو کے ٹھیکے دار کوئی نہ انتظام میری چونکہ ہے کہنا نہ موٹر نہ آج کا تو ماشاء اللہ موٹر ٹوٹا لیکن ہرس ہے تو مجھے سکاوے ہو جن کوئی تو بوکا ہوتا تو بو کے نال پانی بھرے گا لوگ جو وضو کرتے مسجد کا خاتمہ صفائی بھی کرے گا آزان بھی دے گا تو لوگ واسطے وضو کا انتظام بھی یعنی بو کے بھر کر کے خادمہ خادم مسجد ہے بھی بہت بڑی آلہ شاہی ہمارے کا آج کل لوگ آتے تیرا وزیر اعظم کا نوکر ہوئے اگر یار کیا شان ہے میری کیا آقا ہے وہ کوئی سے کرے ہمارے کا اگر سمجھے تو سب تو عزت اگر اللہ نے پڑھی ہے جرا اللہ کے گھر کی خدمت کرے سب تو بڑی عزت والا بندہ بھی ہے. آج کل لوگ ملک نے تیرے کرائے کے بڑا فخر بہاری نے تو فخر کرن اسی میں فلانے ملک صاحب تیرے کا خادمہ اسی میں وزیر اعظم کا خادمہ اور تیرے وزیر اعظم مت چلے گا اللہ معاف کرے. میں رسا تھا ایک بندہ روز آئے کاری صاحب 13,000 پھر لاگے 13,000 پھر من سے کہ سارا کمر کو ڈھا لگے تجھے آپ ڈالے دیکھنا لگے بات آئے مجھے موجود ہے بھائی دیکھا بھائی جا لگے پھر دام دا وہ سارا قبر کو بھال گئے 13,000 سیے سنبھل دیں پھر لاگے مالکا اوے میں گئی نے سارا سدیا لاش کا نیچے مالکا پر رام دیوی لما فرما رہے دیکھ سیدھا پھر دینی مجھے ہون رات ایک وزیر تعلیم بیان دیتا جو مدارس کو ہم اپنی تعلیم لے گئے بلا پیو نہیں کہہ سکتا میرے سالہ کی نہیں مدد سے ہاتھ مت چھیڑا مدارس کو. اگر تم نے مدارس کو چھیڑا پھر یاد رکھو تیری حکومت آخری پیو کی بات کا سرکشن پچھلے کرو اور یہ چندرا دہن کہ انہیں سبھی کر بند تھے کہ انہیں کچھ بند کہ یہ کر دے فلاں آئی دے جن نے پچھو کرنے تھے بھائی خدا دی ہر کسی کو تو نہ لگ جاتا کہ پڑے گا ان شاء اللہ تیری مدرسہ کو راشن اور آزاد راشن مت خیال کر حکومت یہ ٹیکس لا کے قوم کو برباد کی تھی گھر یہ مدارس کو برباد کرنا چاہتے ان شاء اللہ زندگی رہی مدرسے برباد نہ کی مرے تو یہ چلتے پھرتے رہا نصاب ان شاء اللہ چیز کا نصاب چلتا رہا تھا خیر میں بیٹھا بیان کرنا مسجد کا خادم اگلا سبحان اللہ اللہ جی کا حسن بڑا ہے ملکہ تو مولانا تاج محمود کی مروتی رحمت اللہ کی مسجد کا خادمہ وہ حضرت
مغرب بعد تے مغرب بندہ آیا میرا سوانی کا نام آخر کا نام سلام دو آپ کو بھی میں مسافر آدمی ہوں میں ان کو پانی بھی پلایا تے کھانا بھی کھوایا روٹی بھی کھوائی پانی بھی پلایا والی شادی نواز تھی گئی اکثر حضرات چلے گئے جو بندہ بیٹھا ہو رہتا میں کلا کا بندہ نماز ٹھیک ہے تو ون میں ہم مسجد پور تالے مرے نا انہوں نے یار میں مسافر آدمی میں کہڑے بنیا میں رات ہی مسجد ایک شام رات رات سویر وال پاپڑا چلا رہے شام وہ خادم نے کبھی گال اس رات ٹکل کی اجازت پہن رات ٹکل کی اجازت لیکن میں کسی بے کول مان رہے لیکن مسجد میں تیرے کو لگا کے سا خیر جناب میں باہر نکتا ہوں تو میں سوچ پہ گئی یار بندہ بڑا چنگا ہے نہ میرا واقف ہے روٹی بھی کھوائیے سے پانی بھی میرے کو پلا ہے رات مسیح کے نشان دیتا میں اس میں نہ کوئی چنگا والا میں واپس بن لیا میں آ کے مدے دروازے پار ہوا سے پہ رہی ہوں اللہ نے دیکھے میں آواز سنیے وہ مسجد کا خادم مسجد تالے بند کر کے اللہ کے ذکر سے مشغول اتنا مشغول ہے جو میں لکھوں جو ساری مسیح اندر ذکر کرنے نال عبادت نال ساری میں روشن کی کرتی سینہ روشن کئی روشن سکیر روشن ایون جو کوئی دم کھٹا کر بلتا ہے نا میں سوچا یار سب کو اللہ والا نظر دے میرے کو ڈر بھی نہ آئی ساری رات میں جھوٹے درا کیوں اللہ اللہ آخرکار صبح کی آرام کا ٹائم سیا دروازے کولے پہنچے گئے میں بھی اندر بڑھ گیا بے اللہ کے اور پہ گئے صبح کی نماز کا ٹائم سی گیا آرام دیتی نماز پڑھو سے بعد جماعت نماز پڑھنے کے بعد لوگ چلے گئے تھے میں تو رات کا سارا کرشما میں نہ دیکھی میں جو بول گیا میں یار کو میں دعا تو کر پاچا وہ کہ میں گناہ گار بننا کہیں اللہ کے بھلی کو دعا وہ کہ نہیں بس مہربانی کر میرا انتقال سے روٹے جم گئے تم مہربانی کر میرے سے دعا کر وہ دعا سو سمر کر دشن دعا وہ مسجد خادم نے دعا کی کہ اللہ وہ بندہ بنا دے کیا بنا دے بولو جا زور کا بولو جا بلکہ ہاتھ کھڑا کر کے آپ جا کیا دعا مگی مر کا اللہ شاہی کو رب مئی واسطے کرے کرائے تو قرآن جے کیا مت دن زبان تری پنسی وسی بس وہ کلے مونا ہے ان کے ہاتھ چلے بولے سکتے کیا مطلب اس اللہ ہاتھ کھڑا کرا کر بولی نا یہ ہر طریق گواہی ہے کئی بار جو مجھوش اللہ شاہی کو بندہ بنا رہے میں حیران جی کہ میں کہوں یار بندہ تو میں آ پیا بڑی دعا کرے میرے کاروبار واسطے اللہ میرے کاروبار کو چمکاوے اللہ تعالیٰ میرے کو مال دے رہی نہ دے کوئی کوئی دعا کرے مالی طور دے تو میرے کو بندہ بنا دے بندہ تو میں آ پیا وہ اللہ کے بندے خادم نجر نے اپنی ٹوپی لا کے کہ میرے سر تک سوچا اگر ٹوپی پا تو باہر نہیں پتا آنے پاس ارے میں جو ٹوپی پا دیکھی ہوں دیکھا جب کوئی بول شکل میں دے دیا تم سے بھی نظر نہ آئے پوری طرح ہے کوئی گدڑ کی شکل کوئی سونا کی شکل کوئی خنزیر کی شکل کوئی کتے کی شکل یہ بڑا حرام سی جو ماں بابا جب کہ ٹھیک دے کے لیے کہ میں دیکھی جب تک اور آپ کو دیکھا ارے اللہ کی قسم ہے میں تو اپنے نگاہ پر دی میں خود بھی گدڑ معلوم تھی وہاں بندہ معلوم تھا اگر میں ہی وقت دعا کی کیا اللہ کا قرآن دیا تو پڑھا جب آپ تھا لہم قلوب لا یفقہون بہا نامہ سے پارا لہم قلوب لا یفقہون بہا ولہم آذن لا یبصرون بہا ولهم آذان لا يسمعون بها أولئك كالأنعام بل هم أضل الله دا قرآن بیان کرے گے اسا ایمان والے بندے کو دل کرے تا لهم قلوب لا يفقهون بها ای دل دے نال اللہ دی سمجھ رکھیا
پیغمبر دی سمجھ گیا اللہ دے دین تے اللہ دی قرآن کو سمجھ گیا ادھر نظر ملا قرآن کو دیکھا گیا قرآن دی سمجھتا کریا محمد مصطفیٰ دی شریعت کو سمجھیا لیکن انہیں چونکہ دل کو دو پاسے لا دیتے نہ قرآن والے پاسے لے نہ نبی دی شریعت والے پاسے لے اللہ اللہ فرمایا ولہم ولہم آذن اللہ یبصرون بہا اکل دی کہیں وقت جو اللہ دی قدرت دے نشان دے پیا اللہ دے قرآن دا سیرت دے تلاوت کریا اللہ دے پاک پیغمبر محمد رسول اللہ کی حدیث مبارک دا سیرت تکراتے پیا اللہ اللہ اشرف کر کہیں وقت رجن جو چنگی گل کو سنیا قرآن سنیا دل ٹھل ٹھل کے سننا لیکن ٹکرانے بجانے سنتے رہ گئے اے جناب لے تو جا فلموں تے فون گانے بجانے دے رہ گئے اس وقت اللہ فرمائیں نے جڑے بندے دی حالت یا بن گئی نہ دل کو صحیح استعمال کیتے نہ کان کو صحیح استعمال کیتے نہ اکھی کو صحیح استعمال کیتے اللہ دا قرآن دے او کمیٹی والے مدے تو دوستو اللہ دا قرآن دے اولا ایک کل انام بلہم عزل اے جانور کل بکے اے کتے کل بکے اے بندہ پہنی شہی بار تو بندے نہیں شکلے لیکن اندھا دیکھو چاہا کوئی کتے دی شکل بیا کرا ہو دی کوئی خنزیر دے سور دی شکل اب اللہ فرمے اولا ایک ہم الغافلون یہ لوگ انہ ساری جن کے اپنی غفلت میں گزار دیتی ہے غافل ٹھیک رہ گئے نہ اللہ کی پہچان کیتے نے نہ محمد مصطفیٰ کی پہچان کیتے نے نہ شریعت کی پہچان کیتے نے ساری جن کی غفلت گزار دیتی ہے اللہ کے ذریعے تو ہوتے بابو بندے میں روشن لیکن میں اللہ کا بھی اندرونی طور پہ انہ کا شکل بھی خدا نے تبدیل کر دیتے بندر بڑا ایمان والا تمہیں دھیان دے دم اللہ کو بڑی محبت ہے جو اندر نے تو خوشاں کیا دیتے مارے کا ایمان دیتے ہونا سبحان اللہ جن اللہ محبت کے اندر لوگ ایمان دیتے اور اللہ کریم نے فرمایا رات میں پڑھیے وقضا ربک اللہ تعبدہ الا ایاہ وبالوالدین احسانا اللہ نے آدر تو مسئلے بیان کیتے تو فیصلے بیان کیتے نبی دی امت واسطے پہلا فیصلہ پہلا آدین اس پہلا آدر اللہ کریم فرمائے اللہ تعبدہ الا ایاہ عبادت کرنے دا صرف اللہ پاک دی کرنی ہے مشکل کشاف کا اور کوئی کہنی کمرہ دے جناب نے لوگ مشکل کشاف رہے کھڑے میں اللہ اللہ شیطان نام مراد ہے زندہ تے تائی بکئی رکھے رہے کہ مرگے تے تائی جناب لے بکئی رکھے رہے وہ آٹو کرے تین اللہ کے ہیں کہ مائے سوال لگ کے ہیں قبر دے وان کے شکے کر دے مہربانی کر کئی لوگ صاف کرے اپنے میں اللہ اللہ میرا دوست بدلوں گا جنگل پہاڑ کہتے ہیں ناد علی علی مشکل میری کو حل کرو مشکل کشا علی کوئی علی کو مشکل کشا نہیں کرے کوئی نبی کو مشکل کشا نہیں کرے کوئی ولی کو مشکل کشا نہیں کرے لیکن اللہ فرمائے میں فیصلہ کر دیتے اللہ تعبدہ الا ایاہ عبادت ہوں ساتھ کر مشکل کشا ہوں کو سمجھ اجوا ہوں کو سمجھ تمام کے نظر یاد کا مالک ہوئے ہوں بغیر بیا کوئی کہے پہلا فیصلہ مالکا اللہ کا جو ہے بیٹے یعنی میں تصدیق کروں کہ گھنٹہ کی مکوشی مالکا تو جو فیصلہ اللہ کریم دا اللہ فرمائے دی وہ بل والے تے اپنا سبحان اگلی بار میں تبھی تے گیا اور صدیق کا بات ہے صحیح دنا اسے تو میں مولی حماد اللہ جاندے پیر گامد عبداللہ فقیر دا پوتے اللہ دا ولی ہے بے رنگ رکھیے
سنا جب میں گال سنا کہ میری ٹومن گال سنا جا انہیں کہ میں تیار کہ بیٹا بھاگ پر جلدی کر میں سفر کر لیں سوڑی رو پئی انہیں کہ رو دی کوئی تیری گال کا لے کر ہے کہ میں گٹو ہاں کتا نے پکڑ کے چاہتا نہیں مایا کھلے نال کچھ کھلے نال کہ ایک بڑے میرا قرآن کا حافظ ہاں پانی میں کو کھلے مارے کیوں مارے وہ جا قرآن کا حافظ نہ پیر سیاح وہ جہاں مرید بھی ہے وہ جمرہ پوچھے ذکر کے مجھے انہیں میں کو کھلے مارے جہاں کیا دکھے زمین دوتوں دکھے زمین دوتوں انہاں تو ہاں پتر کے زمین سے نہ کر لے میرے نام خام جٹھو پہ جی ہے میں کہ بڑی بہن بھی ہے چلو کوئی ساری بہن بولے پوتر ہو پر یہ گال سے کھیڑا جو ہے صرف چاہتا نہیں تو ہے پوتر میں کو کھلنے نال مارے لے کہ میں زخمی حال سکی مارتا اللہ دے میں فیصلہ کھڑی تے رب رواں جائیں احسانا میں رب دی عبادت کے بعد جرا میں رب نے فیصلہ کی جو پیو ماں دے نال اچھا سلوک کرنے میں بیٹا تے قرآن بیان کیتے اللہ دا قرآن بجنے سوا رب نے فرمایا باب اللہ ولا تشرکوا به شیئا وبالوالدین احسانا او لوگ اللہ دی مدد کرائے اللہ نال کئی کو شریک نہ بنائے چنا سلوک کرائے کیوں ماں کرو دعا کی ٹکر پڑتا دعا کی ٹکر پڑتا امام قرطبی رحمت اللہ تعالی لیکن تر ایتا اللہ کے قرآن چیڑی ہیں تو انہوں کا تو جزے میں جو ایک جو بندہ عمل کرے تو بئی تے نہ کرے تو بندہ کافر کتنے ادھر مر گا بولو پر پکایا کرو میرے بندے اچھا جن کیا چڑھ تھی نا میں نے لیکن مسلمان اٹھائی کھڑے کیا اوے حرام خوری کھڑا کر دے اوے زنا کھڑا کر دے اوے سود کھڑا کم دے اوے کاس کھڑا کھے دے جو دنیا دی نری بے مانی اور ساری مسلمان کیا تھی دنیا دنیا کب کا پتہ نہیں جو کیا کسی قبر کے مارکا خیال کر مار کا نبی فرمائے انہوں تو فرما سچ نہ مار کا سنو میں تو توڑ وہ کیا کرو وہ کبا تو نہ کے دار گھر نہ کے دار گھر بندہ پر بندہ پر دنیا اوکھے سب دیکھ گزر گئے صاحب قبر تو کوئی کہنا اسا مار کا بڑھتے بڑا مار کا کیوں ہے تو بارو کھا رہے سی پتر تو بارو کھا رہے سی براہ تو بارو کھا رہے سی اگر ویسی نہ تو چنگا عمل ویسی اچھے عمل کیتے نہیں اللہ کی قسم میں تے کوئی نامے کو نہیں بچا کیتے تے کوئی ہر شاہ کو بچا کیتے اگر چنگے عمل کیتے نہیں تے اگر کیے بھیڑے کم کیتے نہیں اللہ معاف فرماوے قبر کی میں تب نپڑے گی مر کا جو ہے دیکھو نا کلے گا تب کے ویر جو ہے کننے کو ویر جب نا مر کا تھو کتے ہی ہو دیئے اللہ معاف فرماوے تے رس کتے ہی ہو دے ایر کنا مجھے کتا مر کا اللہ تمہار سی فرمائے سارے ترہ سو بندہ تروار چاہتے کھا بجے مارن اتنا درد ہے جتنا موت ہے کہ چھڑ کے دفتہ موت کو یاد کر قبر کو یاد کر مر کا پھر ماں بولو دعا کی تکر دعا کی تکر حضرت امام بخاری ابو الہ رحمت جلد میں بخاری شریف اللہ کے قرآن کے بعد اگر کئی کتاب کا درجہ تو کہہ رہا ہے اپنا بخاری صحیح امام بخاری رحمت اللہ تعالی بچپن زندہ پینا چاہیے گیا آخا بولو موٹا چاہیے گیا آپ کی والدہ مجھتا بڑی نیک مئی رہی تحجد کی نماز پڑھ پڑھ کے دعا من کے اللہ اللہ میرے پتر کو مہربانی فرما اکھا عطا کر ماں دیکھ نہ کرو سبحان اللہ ہوں ذرا ماں کو تھا نصیب نہ پت کو تھا نصیب ہوں تو مور میں کو نصیب کیا ہی مارتا کھا کے پردے پہ مارتا لوگ روبار تبلیغ کرنے خود امر کو بیکار ہے مارکا کئی کی مول میں اللہ معاف فرما رہے ندے کھا بھی برباد سے پہ مارکا امام بخاری رحمت اللہ تعالی والدہ ماجدہ تحجد کی نماز اللہ نصیب کرے نبی سے فرمائے جڑا بندہ چاہے
تو قبر والا پھر کوئی بد ہوئی نا رات کے اندھیرے میں تہجد کی نماز پڑھے یہ نماز پڑھن کے نال اللہ تعالی کی قبر کو روشن کر دیتی ہے. امام بخاری رحمت اللہ تعالی دی والدہ مائکا مصلی پہ بیٹھی ہے تے تہجد کی نماز پڑھدی کھڑی ہے. اللہ اللہ عادت مبارکہ مالکہ تہجد کی نماز رتے سپارے اللہ دے قرآن کی پڑھتی ہے. اور تو قرآن نصیب کہہ نہیں کرنا اور دلا کے فکر میں مارتا اللہ اللہ تہجد کی نماز پڑھ کے تے دعا دیکھے مل جا اللہ میرے پتر کو اکھا مالا کر لے. اللہ میرا پتر نبی نے میرا اللہ کو دینا کرنے کو اکھا عطا فرما نیک بانی دعا دیکھی منگ دیے. اللہ اللہ صبح کا ٹائم تھی کہ ماں نے پتر اٹھے اٹھی پتر نماز کا ٹائم تھی کہ مسیحی کون امام بخاری جو اٹھے نا مرکا آٹھ میں پال اکی جو مقول سبحان اللہ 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 دے دین اٹھائی اللہ دے واپس آ گئی چاہیے. اج اما اج تمن اللہ جو اللہ نے میرے کو دین عطا کر لیتی ہے اگے ماں خود کھڑی ہوئی مسیح پوچھا رہے ہیں ہوں تو میں یہ کم نہیں کرتا مرکا اللہ اللہ اٹھوے پوترا اللہ کی نماز واسطے صبح کی نماز اج کل اللہ ماں فرماوے ہوں تو ماں جا رچا کے اللہ ماں فرماوے میں سب گلا کئی وار کٹوائی وجہ کوئی وقت نام لگے نہ وجہ اور کتے دے نونوں دے مرکا ترا تگت جو مرکا ایک گاہ بٹا مسلمان کی گیا تھا جنہیں کچھ مسلم سمجھتا ہے مسلم ماں سمجھتے ہیں پتہ نہیں کیا ہے مرکا نہ بٹان پتہ نہیں حکمت کیا ہے مرکا جنہیں کتے دے نو بچے ہوتے ہیں کتے کی کار بچے ہوتی مرکا اللہ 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 امام بخاری دی والدہ ماجدہ پتر پتروں کی نماز کیتے مسجد رن ابھی ماہ نماز کی تو ٹھیک بولتا رات اٹھ رات تک بندہ فیل میں تھا بیٹھا باپ دے رہا بیٹھے بارہ بج میں وزرا بڑا سوتا ماشاء اللہ آج سے بندے پہ نہ خدمت کرائے مسجد اللہ تعالیٰ تو تصدیق عطا فرماوے اللہ دی گھر کی خدمت ہی تو پیسہ سر کو دے لیتے ہیں مان کا پٹھے کا الزام بین بکوائے بین یہ حکومت دو دشا بٹا نے بندہ من کے گلا تو 13,000 روپئے سارا بیٹا رو رہا ہوگا پریشان کیا بتا دعا کر اللہ تعالیٰ ہی نے کو اچھا ہی بھی اللہ تعالیٰ کے یہ غریب عوام اچھا ہی کرے بے سک ڈکو سارے کو ڈکڑو لیکن غریب نہ تو تمہیں نہیں کرو نا انہیں جب مہنگائی کے باہر اتنا کپڑوں مالکا انہیں بھی جانا کیا کپڑے انہوں تک ووٹ دے کے اللہ اللہ ڈکتے بھی ہے تاری حالت مہنگائی اتنا گھر بھی چلے جو غریب بےچارا سورج کے چلتا مارکا خیر میرے دوست بزرگوں میں بیان کریں اگے ماما پتر اٹھے نہ نماز واسطے پتر اٹھے اللہ دی نماز پڑھ مسجد واسطے ہوں تو بہت ستا پہ جی سویرے پیوا کے پان اٹھا کہ سما دے رات چر کے ستے رات سما دے کے نکلا دے کیا سر خالی کری جب 8 بجے نہ پل مار اٹھائے پتر کو اٹھی وہ پتر ناشتہ کرتے سکول ون کہ سمجھ مارکا یعنی اللہ کی حاضری ضروری کہنی سکول کی حال ضروری ہے وہ تو سکڑے نہیں بن مارکا پین جو پتلون تو گرد تئی تو مسلمان پال رہے مارکا لباس انگریزی والا نان کا مسلمان ہے اللہ معاف فرماوے نبی سی فرمائے میرا بھی قوم نال کوئی تعلق ہے نہیں لے سب لو منت سبا بے قومن جدا لباس دیا ہے نہ مسلمان ہے اللہ اللہ کلمہ نبی کا پڑھ دے لیکن لباس نبی والا نہیں صحابہ والا نہیں اللہ اللہ بلکہ لباس اگریز والا ہے اللہ دے نبی فرمائے کیا مطلب دی آج میں محمد نائے امتی اتنا ملے نہ تعلق کے پاس کا اچھا چاہے مجھ مرے مالکا میں نبی کا کوئی تعلق ہے نہیں اس دن آ کر کے مغروری نکل جائے سب تیری اے جدو گیا محمد سرور اے نہیں امت میں بدل کی مالکا خیر اج کل تو ماما سکول میں تو کھیچن یعنی سکول کی حاضری لازمی ہے مسجد کی حاضری لازمی کہیں اللہ اللہ دعا کر اللہ ماؤں اللہ چنیا نصیب فرمائے آئیے جب ماؤں نہ ہوں مرکا جانا ٹھیک ہے چلیا ہوا مدد مرکا روز سینما سے فلم سے کھل دے موبائل چاہیے وجن
سڑکے تے کھڑے ہوئے سر آدھا تب تک اپنے مالک رہا کوئی پابندی کا بھی پابندی قرآن نہ پڑھائے بچے والا قرآن نہ پڑھو سگے قرآن نہ پڑھو مت کم اللہ کاجے کی پتے دار خاتون مت قرآن کو سن کے مت کئی عمل سے نہ ملا مسل کیا مل سکے اللہ ہو اللہ لیکن یاد رکھو کہ دین اپنے ساتھ بڑے طرح کے ساتھ اللہ ہو اللہ میں بیٹا کیا آنکھ نہ بارے دین دس دعاما کی دیا کرو میں بیٹا امام بخاری ماں نے دعا جو کی تھی اللہ نے اکھا عطا کے جنا بل امام بخاری بلکہ بل سبحان اللہ لکھا حدیث ہے جناب لا حافظ بن کے بخاری شریف لکھی ہے اللہ اللہ فرمان جا اللہ دی قسم ہے حضرت قریش کے جناب بل سبحان اللہ دیکھو فقہا حضرات عدم خیر التابعین سارے تابعین تو اللہ نے تو خیر التابعین اللہ کا بیچے یعنی جتنے تابع سب تو بہتر تابع ہے تابعین تو مرکا یہ صحابہ دی جرد کی جو ہے وہ اس کرنی صحابی کیا نہیں مرکا یہ تابعی ہے جتنے مسلمان تھی یا مرکا میں نے خط لکھا نبی شاہی کو جو میں مسلمان تھی یا کلمہ پڑھ کی دن آقا میری والدہ پڑھی ہے ضعیف بیچاری کہ میں انہیں خدمت واسطے ہاں اجازت ہوئے تو میں آوا سائیں کی اجازت کرما اللہ دے پاک پیغمبر کا چہرہ دیکھا ہاں جی سائیں کا حکم ہے نبی سی فرمائے اویس کرنی کو ماں کی خدمت کر ماں کی جب فون کی وجہ فون تو ہمیں میری اجازت کرنی ہے جی تھی تیری اما بڑی جیدی ہے پر میں جب میرے کو آؤں کی ضرورت کہنی ماں کی خدمت کر اللہ تعالیٰ تیرے کو دیتے کی بہت بڑا اجر کام ہے آخرکار ماں کی خدمت کی تس کہ جی رمر کا نبی سنگ نے دنیا کو سچ ہے آپ نے وصیت کی تھی علی حسین کو سچا کہ عمر فاروق کو بھی سچا دو حضرت عمر فاروق کو علی سید کو نبی سجیا وصیت کی تھی حکم کیتا کہ یار ایک شخص سے انہوں نے ہے اویس کہ کرن کبھی داسی اللہ دے نبی سی فرمائے کو آسی کہ کو ملسی عرفات دے میدان تے کتا ملسی مل کا عرفات دے میدان تے ملسی نبی سی وصیت کی تھی علی سید کو تو عمر سید کو وجہ ہے تو پوتے کو بن کے میں محمد دی امت واسطے بخش دی ہوں دے کو دعا کرنا ہے کہے فرمائے نبی سی فرمائے اللہ اللہ امام نے کوٹ میں لکھے ترے بندے دنیا کے بڑے کوچ ہو جائے مرکا کتنے بندے مرکا بولو بولو کالے کالے تک بڑے کالے تک کوئی آسا کالے دنیا نے کو حقیر سمجھ دی لیکن اللہ نے میرے نبی یہ سب تو بڑی عزت والے بندے ہیں ترے بندے بڑے کوج ہیں بڑے کالے اللہ اللہ ایک دن نبی سی فرمائے انہوں نے لکمان حکیم یہ لکمان حکیم کی شکل کا کوجا مار کا کالی شکل ہے جنہیں اللہ نے قرآن ذکر کی یہ نبی نہ بلکہ ولی ہا یہ بھی جنگل بکرا چاہ رہا مار کا کیا چل رہا مار کا شکل کا کیا مار کا دنیا کو بڑا حقیر سمجھتی کوئی سمجھتی لیکن اللہ سمجھے میرے نزدیک کی بہت بڑی کی بلکہ قرآن نے اسی تعریف کی جب مارکا قرآن نے سنا دے سورت الرحمان پڑھائے تھا ایک ہی سپارے اللہ کا قرآن دے وہ عز کا لکمان لبنے ہی وہ یا ہو یا بھلیا لا تشرک باللہ سد کے وصیت کیتے تو حکم کیتے سن اللہ اللہ اے بنے ہی بد کو سد مار کے نار گرا کے وصیت کیتے سن کیڑی وصیت ہے وہ قرآن ذکر کیتی ہے وہ اے لکان لکمان اے بنے ہی وہ جائے یا بولیا لا دوسرے تو بلا اللہ نال شرک نہ کرے اللہ کا شریف نہیں بڑھاونا مرکا باوے مرتا مر ون باوے کو سوری سے ٹگڑے بھی باوے کو با دے ٹکے سانٹے بھی اے مزدور کری لیکن اللہ کا کئی کو شریف بڑے سو مرکا اور تو چند بھی شرط بھی اللہ پاک فرماؤ
مسیح کے بندے کا نہیں دربار کے بندے کھڑ دے کہ میلا میں کھڑ دے کہ نہیں پڑھ کر اللہ بنتا منتا منوتیاں بھائی پوشن شاباش کلندر بھائی پوشن چندر پیر نگری پوچھائی نہ گرو نماز رستے پڑھیے میں مر کا نماز نام شان کہیں کلندر پیر میں نہیں پڑھیے چندر پیر کوئی سرور سخی پتہ نہیں بسا کر کے بیٹھے رستے دے ایک نماز ہی نصیب کہیں نہ پیر کا ہوئی ہو نماز نہ پڑھائے مر کا حالانکہ یاد رکھو سرور سخی کی قبر کا یہ بھی کہنا جتنا لوگ بڑے گل مر کا اے پہاڑ دے کوئی ان کی قبر کہ نہیں بے شک پڑھو کتاباں اللہ اللہ کوئی سب سے تک قبر کہ نہیں ان کی قبر والے کرے یہ بھی چاہیے تو ہندوستان کے مادھو لال جگہ اٹھائی کروں گی قبر والا کے مر گئی تک قبر کہ نہیں لیکن دنیا کچا اگے کچان ہوٹل ٹرانا تے بسا تے کارا تے موٹر کا معاف فرماوے کری دی ٹھاکر اللہ معاف فرماوے باجے جناب لا دور تے تمامے تے بدلے کیا کیا اللہ اللہ بنا کوئی پوچھ رہا تھے نماز پڑھی ہو مرکا نماز ایک نصیب کہیں گے یہ شاباش کے اندر رکھے سفر کر کے پیسہ خرچ کر کے اللہ اللہ پیرے تو میں من کر کہہ رہی ہوں بے شک پیرے دے کول بن لیکن کل ہے آخر کا نماز سفر نہ تیری بیوی نماز پڑھ گئے نہ تو بے نماز اترا تعلق کیا ہے اللہ نے ولی تو فقیر نال اللہ اللہ تعلق کا وہ بندہ بننا چاہتا ہے تیرا خرچ کا مسم اللہ کی نماز سے پڑھے اللہ کا قرآن کا پڑھے ہر کا اس وقت لقمان عظیم نے فرمایا یا بنیا لا تشرک باللہ اللہ کا کہیں کو شریک نہ بنانی ہے ان الشرک لظلم عظیم شرک بڑا ظلم ہے مال کا اللہ نہ ظلم ہے جب بندہ شرک کرے اللہ نہ ظلم بھی نہیں کرے رب نہ ظلم کرے تو مال کا رب سے ظلم کرے تو مال کا اگر شرک رکھے نہیں ہوئے سمجھے رب نہ ظلم بھی نہیں کرے خیر مال نشی تاکو بھی دیکھ چلائے تو لقمان حدیث شکل رکھا مر کا کالا بڑا کوٹا دنیا حدیث سمجھتی لیکن اللہ دن مل دی بہت بڑی قصہ سے مار کا دوسرا بندہ حضرت بلال اللہ کو نشوڑا نا شکل کا کالا ایک اوٹ موٹن پیر لمبے ہاتھ لمبے شکل دا کوڈ ہے شکل دا کالا ہے لیکن اللہ سمجھ دینے کو اتنا پیارا لگتا اتنا پیارا لگتا جو ٹرتا مکے کے گھر تھا انہیں چٹیاں کا وعدہ بہتے بڑی سوئی کرے گا قدم نہیں ان کی چٹیاں بولے سبحان اللہ بہتے بڑی چٹی والی بیٹھی ہے بولے سبحان اللہ دنیا کوڈا سمجھتی کالا سمجھتی اللہ اللہ لیکن اللہ کریم فرمائے دنیا کا کالا سمجھتی لیکن میں اللہ کی کتنی بڑی عزت والا ہوں جو ٹرتا مکے کے گھر بیٹھا ان کی چٹی کا آواز بھی بہتے بڑے سوچے بڑے چھوٹا تیسرا فائدہ اللہ نے نبی فرمایا وہ بھی کالا اویس کا بھی ایک شکل کا کالا ہر کا بڑا کوجا شکل کا کالا لیکن اللہ اتنا محبوب ہے جو سارے صحابہ دل خیر ہوتا بھی پورا تابع تو اگر کوئی بہتر بندہ تابع ہے تو حضرت اویس کر لیے اللہ نے نبی نے فرمایا عرفات میدان تو کوئی مسلمان ہو امیر عمر کا دورہ حکومت امیر عمر بھی اللہ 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 کے پہاڑ پہ ہم نے فرما عرفات میدان میں سی ہر تیاسی مار کا امیر عمر سے فرمایا اسا عرفات میدان امیر سے کو میں چھیا اسا نور پورے دے ودا ہے وہ اس کر لی کو نبی لو کو کی مار کا صاحب نبی تے پروانہ نہ مار کا کولے دے وگن کوئی ہوئے دو چار بندے کرے کہ وقت میرا نام ویش ہے وہ نبی میرا اور میں نہیں نہیں ویس او جرا کرم کبھی لگا ہے کرمی جی کو آدن سب او کو ویس کرنی چاہیے رہے اللہ علیہ بندہ کھڑا تھی کرو کسی میرا بدری جائے وہ تو گانا بولا جا بندہ ہے وہ تو بولا ہے گانا جا بندہ ہے اصاوں کو آ کے بھی تو اور کرا اصاوے دے پہ ہوں کہ الفاظ دے میدان ہے وہ گانا بولا سہی وہ اور کر دو انہیں کو فلانی نہ دکھنا تیری چار نہ دکھے وہ اٹھائی کر مجھے اٹھی کر بیٹھا ہوا مسلمانوں امیر عمر سے بھی ٹور پہ حضرت علی سے بھی ٹور پہ حالانکہ عمر امیر عمر خلیفۃ المسلمین باوی لکھ بڑے کا میو تھا آپ کو مت ٹورا چلتا ٹور پہ مجھے دیکھ کر اوٹ چل دیکھ رہا
ਉਮੈਸ ਕਰਨੀ ਹੈ ਛਾਲੀ ਦੇ ਨਾਲ ਮੈਨੂੰ ਬੰਦਾ ਕੋਈ ਸੋਦਾ ਬੰਦਾ ਮਾਦੇ ਮਰਦਾ ਜਿਵੇਂ ਬੋਲਾ ਬੰਦਾ ਮਾਦੇ ਤੂੰ ਇਹ ਸੋਦਾ ਸੀ ਕਿ ਜਨਾਬ ਲਾ ਕਿ ਜ਼ਬਾਨ ਵਿਚ ਅੱਲਾ ਦੇ ਜ਼ਿਕਰ ਜਾਰੀ ਅਸਾਂ ਵਾਲੀ ਕੇ ਨਾਲ ਪੈ ਗਏ ਸੇ ਅੱਲਾ ਬੱਲਾ ਉਹ ਕੁਝ ਅਭੀਆਂ ਕੌਣ ਰਹੇ ਅਸਾਂ ਕਿ ਯਾਰ ਤੇਰੇ ਨਾਲ ਉਮੈਸ ਕਰਨੀ ਅਕੇ ਪਹਿਲੇ ਤੋਂ ਸਰ ਮੇਰੇ ਨਾਂ ਅਬਦੁੱਲਾ ਹੈ ਕਿਆ ਹੈ ਉਹਨੇ ਪੁੱਛੇ ਤਾਂ ਨਾਂ ਕਿਆ ਕਿਆ ਅਬਦੁੱਲਾ ਉਹਨੇ ਕਿਹਾ ਅਬਦੁੱਲਾ ਅੱਲਾ ਕੇ ਬੰਦੇ ਦਾ ਹਰ ਬੰਦਾ ਹੋਵੇ ਅਸਲੀ ਨਾਂ ਦੱਸਾ ਤੇਰੇ ਨਾਲ ਉਮੈਸ ਕਰਨੀ ਉਹਨੇ ਕਿਹਾ ਜੀ ਮੇਰੇ ਨਾਂ ਉਮੈਸ ਕਰਨੀ ਅੱਛਾ ਅਨੀ ਨੂੰ ਮਾਸੀ ਫਰਮਾਈ ਮੈਂ ਕਿਹਾ ਯਾਰ ਇਹ ਆਪਣੇ ਕੰਨ ਜਰਾ ਚੋਲਾ ਚਾਹ ਉਹ ਚੋਲਾ ਚਾਹ ਬੁਸ ਨਬੀ ਦੇ ਨਿਸ਼ਾਨ ਦੱਸੀ ਉਹਦੇ ਕੋਲ ਦਾ ਦਾਗ ਉਹਦੀ ਕੰਧ ਉੱਤੇ ਉਹਨੇ ਜਨਾਬ ਦਾ ਚੋਲਾ ਚਾਹ ਤਾਂ ਦੇਖ ਕੇ ਬਾਕੀ ਨਬੀ ਸ਼ਰੀਫ ਦੱਸੀ ਉਹ ਨਿਸ਼ਾਨ ਉਹਦੀ ਕੰਨ ਤੇ ਬੋਲੂ ਅਲੀ ਸ਼ਰੀਫ ਮੈਂ ਬਾਕੀ ਤੋਂ ਉਮੈਸ ਕਰਨੀ ਹੈ ਅੱਲਾਹ ਅੱਲਾਹ ਅਮੀਰ ਉਮਰ ਅਲੀ ਸ਼ਰੀਫ ਮੈਂ ਇਵੇਂ ਘਰ ਜੋ ਸਾਡੇ ਵਾਸਤੇ ਵੀ ਦੁਆ ਕਰਕੇ ਨਬੀ ਦੀ ਉਮਤ ਵਾਸਤੇ ਵੀ ਦੁਆ ਕਰ ਉਹਨੇ ਯਾਰ ਤੁਸਾਂ ਕੌਣ ਹੈ ਮੈਂ ਕੌਣ ਹਾਂ ਅਮੀਰ ਉਮਰ ਤਾਂ ਖਾਮੋਸ਼ ਅਲੀ ਸ਼ਰੀਫ ਫਰਮਾਇਆ ਇਹ ਅਮੀਰ ਉਮਰ ਮੈਨੂੰ ਫਾਲੂ ਕਿਆ ਸਮੇ ਤੇ ਮੇਰਾ ਨਾਮ ਅਲੀ ਹੈ ਜਿਹਨੇ ਮੈਂ ਨਾਂ ਕੀਤਾ ਉਸ ਦਾ ਕਮਰ ਬਹਿ ਗਿਆ ਮੁਸ਼ਕਿਲ ਜਮਲ ਦਾ ਕਮਰ ਬਹਿ ਗਿਆ ਤਾਂ ਕੰਮ ਨਾ ਆਰਾਮ ਨਾਲ ਬਹਿ ਅੱਲਾ ਅੱਲਾ ਅਸਾਂ ਆਪੇ ਲਈ ਹੈ ਸਾਬੂ ਕਹੀ ਦੇ ਗਏ ਸਾਬੂ ਮੁਹੰਮਦ ਦਾ ਸੋਨੇ ਦਾ ਖੇਡਿਆ ਤੇਰੇ ਕੋਲ ਅਸਾਂ ਖੁਦ ਨਹੀਂ ਆਏ ਅੱਲਾ ਕੌਣ ਅਮੀਰ ਉਮਰ ਇਹਦੀ ਹਕੂਮਤ ਹੈ ਬੋਲੋ ਸੁਭਾਨ ਅੱਲਾਹ ਮੈਂ ਕਿਤਾਬ ਪੜ੍ਹਦਾ ਬੇਟਾ ਅਮੀਰ ਉਮਰ ਕਿਹਦਾ ਗੁੱਗਾ ਸਵਾਦਾ ਕਿਹਦਾ ਗੁੱਗਾ ਬੰਦਾ ਕਰਨਾ ਅੱਜ ਕੱਲ ਤਾਂ ਸਿਕਿਉਰਟੀ ਗਾਰਡ ਹੈ ਅੱਠ ਅੱਠ ਸੌ ਇੱਕ ਵਜ਼ੀਰ ਆਦਮ ਲਾ ਸਿਕਿਉਰਟੀ ਗਾਰਡ ਹੋਵੇ ਕਿਤੇ ਕੌਮ ਤੇ ਮਹਿੰਗਾਈ ਦਾ ਬੋਝ ਪਵੇ ਕਿੰਨਾ ਫਾਰੂਕ ਆਦਮ ਲਾ ਤੂੰ ਕੱਲਾ ਇੱਕ ਨੌਬਲ ਦਾ ਅਸਲਾ ਉਹ ਨਾਲ ਹਾ ਤੇ ਘਰ ਚ ਆਵਾਜ਼ ਹੈ ਰੋਣ ਦੀ ਆਵਾਜ਼ ਹੈ ਕਿਆ ਇਹ ਬੋਲਦਾ ਰੋਣ ਦੀ ਆਵਾਜ਼ ਹੈ ਪਰ ਮੈਂ ਅਸਲੋ ਮਤਰੋਣਾ ਕਰਦਾ ਹਾਂ ਕਰਦਾ ਅੱਲਾਹ ਅੱਲਾਹ ਮੁੱਢੀ ਪਈ ਪਰ ਮੈਂ ਪਰਦਾ ਕਰ ਪਰਦਾ ਕੀ ਦਸ ਨਕਾਬ ਕੀ ਦਸ ਅਮੀਰ ਉਮਰ ਇੰਦਰ ਕਹੇਗੀ ਤੇ ਉਹਦੇ ਲਈ ਜੋ ਰੋਆ ਉਹ ਜ਼ਿਆਦਾ ਨਾ ਦੇਖਾ ਪੁੱਛਾ ਵੀ ਕਿਉਂ ਰੋ ਨਹੀਂ ਦੇਖ ਰਹੀ ਉਹ ਅੱਜ ਇੱਕ ਸਮਰ ਬੇਵਾਹਾਂ ਤੇ ਔਲਾਦ ਵੀ ਹਾਂ ਗਰੀਬੀ ਹਾਂ ਤੇ ਇਹ ਵਕਤ ਮੇਰੇ ਕੋਲ ਪੰਜਵੀਂ ਜਨਾਬ ਤੇ ਕਰਜ਼ਾ ਚੱਲ ਗਏ ਅੱਜ ਤਰੇ ਦੀ ਹਾਲਤ ਵਿੱਚ ਮੈਂ ਦੁੱਖੀ ਬੈਠੀਆਂ ਤੇ ਮੈਂ ਰੋਟੀ ਬੈਠੀਆਂ ਅਮੀਰ ਉਮਰ ਕੋ ਠੀਕ ਪਿੱਛੇ ਬੈਠਾ ਮਾਰਦਾ ਅਮੀਰ ਉਮਰ ਕੋ ਤਾਂ ਹੀ ਤੋ ਹੁਕਮਾਂ ਦਿੱਤੀ ਕਈ ਬੇਬ ਹੁਕਮਾਂ ਦੇ ਰਿਹਾ ਇਹ ਚੈਨੀ ਹਾਲਾ ਕੋ ਮੈਂ ਭੁੱਖੀ ਬੈਠਿਆ ਗਈ ਪੰਜਵੀ ਕਿਨਾਰ ਕਰ ਕਰ ਦੇ ਚੜ ਗਏ ਅੱਲਾਹ ਅੱਲਾਹ ਕੀ ਵਸਰ ਹੁੰਦੀ ਬੈਠੀਆਂ ਅਮੀਰ ਉਮਰ ਕੋ ਮੈਂ ਅੱਲਾਹ ਦੀ ਬੰਦੀ ਤੂੰ ਦੱਸੇ ਤਾਂ ਅਮੀਰ ਉਮਰ ਕੋ ਉਸ ਵੇਲੇ ਕਿਆ ਪਤਾ ਜੋ ਤੂੰ ਤਰੇ ਰੋਜ਼ੀ ਭੁੱਖੀ ਤੇ ਗਰੀਬ ਹੋਈ ਹੈ ਅੱਗੇ ਜਬ ਖਲੀਫਾ ਬਣੇ ਤਾਂ ਜਦੋਂ ਕੋਈ ਗਰੀਬ ਦਾ ਪਤਾ ਚਲੇ ਤਾਂ ਖਲੀਫਾ ਬਣਿਆ ਇਹ ਇਸਲਾਮ ਦੀ ਖਿਲਾਫਤ ਮਾਰਕਾ ਮਦੀਨਾ ਰਿਆਸਤ ਬਣਾਉਣ ਦਾ ਮਦੀਨਾ ਕਿੱਥਾ ਤੇਰੀ ਮਜਾ ਰਿਆਸਤ ਨਾ ਮਦੀਨੇ ਵਾਲੇ ਟੈਕਟੋ ਕੋ ਕੀਤਾ ਮਾਰਕਾ ਦੇਸ਼ ਅੰਗਰੇਜ਼ ਰਾਜ ਹੈ ਤੇਰੇ ਕੋਲ ਕੇ ਇਸਲਾਮ ਵਿਚ ਟੈਕਸ ਦਾ ਕੋਈ ਸਵਾਲ ਹੀ ਪੈਦਾ ਨਹੀਂ ਹੁੰਦਾ ਇਸਲਾਮ ਨੇ ਸਰਕਾਰ ਤੇ ਇੱਕ ਸਵਾਲ ਕਰਦਾ ਹੈ ਟੈਕਸ ਨਹੀਂ ਮਾਰਕਾ ਟੈਕਸ ਤਾਂ ਕਾਫਰੀ ਕਹਿੰਦਾ ਅੰਗਰੇਜ਼ ਕਹਿੰਦਾ ਮੁਸਲਮਾਨ ਮਦੀਨੇ ਰਿਆਸਤ ਦਾ ਗੁਲਾਮ ਨਹੀਂ ਤਾਂ ਫਿਰ ਟੈਕਸ ਵਾਲਾ ਮਸਲਾ ਖਤਾ ਨਹੀਂ ਵੱਡੋ ਹਰ ਬੰਦੇ ਟੈਕਸ ਚਿਲਹਾ ਟੈਕਸ ਲੈਟੀਨ ਤੇ ਟੈਕਸ ਦੁਕਾਨ ਤੇ ਟੈਕਸ ਪੇਮੈਂਟ ਤੇ ਟੈਕਸ ਫਰੀ ਖਰੀਦ ਫਰੋਖ ਤੇ ਟੈਕਸ ਪਬਲਿਕ ਕ੍ਰੈਸ਼ ਕੋ ਨਾ ਦਾ ਵੀਏ ਦੁਆ ਕੋ ਅੱਲਾਹ ਤਾਲਾ ਨੇ ਕਿਹਾ ਤੇਰੇ ਅੱਲਾਹ ਜਿੰਨਾ ਬੰਦਾ ਕਹਿੰਦਾ ਵੇ ਜਿਹੜਾ ਗਰੀਬ ਦਾ ਮੈਂ ਪਹਿਲੀ ਹਮਦਰਦੀ ਕਰੀ ਹੋ ਸਕੇ ਸਾਰੇ ਕੋ ਢੱਕ ਲਓ ਪਿਛਲੇ ਕਿਲੇ ਕੋ ਢੱਕ ਲਓ ਲੇਕਿਨ ਮੇਰੇ ਕੋ ਹਮਦਰਦੀ ਤਾਂ ਗਰੀਬ ਲਾ ਲੇ ਕਿ ਗਰੀਬ ਤੇ ਜ਼ੁਲਮ ਤੇ ਮਹਿੰਗੇ ਦੇ ਪਹਾੜ ਦਾ ਤਰੋ ਗਰੀਬ ਵਿਚਾਰਾ ਛੋਟਾ ਅੱਗੇ ਇਸ ਤੇ ਟੁਕੜ ਪੂਰਾ ਕਰੀ ਮਾਰਕਾ ਜ਼ਮੀਨ ਚ ਕਿਆ ਪਈਏ ਕੀ ਕਿਆ ਪਈਏ ਕਿਆ ਬਰਾਬਰ ਦੇ ਦਿਆ ਜੀ ਕੋ 3500 ਦੀ ਬੋਰੀ ਖਾ ਦੀ ਪਲੇ 1200 ਦੇ ਕਣਕ ਦਿੱਕੇ ਉਹ ਅਜ ਹੁਣ 1600 ਦੇ ਗਈ ਕਰੀਏ ਮੇਰਾ ਦੋਸਤ ਬਦਲਗਾ ਇਹ ਗਰੀਬ ਵਿਚਾਰਾ ਕਿਹੜੇ ਵੱਡੇ ਜਿਹੜੇ ਤੱਕ ਹੋਰ ਡਿਜਲ ਇਸ ਵਕਤ ਹੀਰ ਰਾਤ ਤੱਕ ਉਹਦਾ ਖਿਆਲ ਕਰੋ ਇਹ ਗਰੀਬ ਅੰਨੇ ਨੇ ਕੋ ਪੈਸਾ ਪਕੜੋ 10 ਕਿਲੋ ਜੋ ਕੁਛ ਕਰੋ ਮੇਰਾ ਕੋਈ ਇਖਤਲਾਫ ਕਹਿ ਨਹੀਂ ਮੇਰਾ ਕੋਈ ਇਖਤਲਾਫ ਬੇਟਾ ਇਹ ਗਰੀਬ ਆਵਾਮ ਦੀ ਵਜ੍ਹਾ ਕਰਕੇ ਇਹਨੇ ਨਾ ਤੱਕ ਨਹੀਂ ਕਰੋ ਮਾਰਕਾ ਜਿਹੜੇ ਤੱਕ ਬਾਦਸ਼ਾਹ ਬਣਾ ਮਿਲਿਆ ਹੈ ਖੈਰ ਮੈਂ ਸਕਾਲ ਕਹਿੰਦਾ ਉਹ ਬੋਲਿਆ ਕਹਾ ਅਗਰ ਉਹ ਪਤਾ ਕਹਿ ਨਹੀਂ
جو غریب بھی بھوک مسجد اول حکومت سنبھالی کی ہوا سبھی لوگ اللہ جی کا سنا امیر عمر کا کام جو ہن چاہیے اللہ اللہ امیر عمر کی بہادری کرام اصل روایت ہے نا عمر ستو آ گئے کھجور آ گئے اور پنجویں کردار کا قرضہ بھی آ گئے اللہ اللہ بل آ کے نال بہ گئے پر میں نے اما وہ کھانے کا تیرا قرضہ ہے اے تیرا وظیفہ سب مقرر کر دیتے تھے نوکر خود آسی کی پوٹا ہوئے تھی کہ میں دعا کر اللہ سنگا خلیفہ کا ہی کو بنا رہے تھا خلیفہ بادشاہ نے ہی کو بنا رہے ہاں اسلم کو رہا نہیں کیا نوکر کرو اگر یہ ہوتا خلیفہ تو مسلمین ہے میں تھا کرتا ہے کسی میں کو معاف کرے پر میں نے اللہ دی بندی تو معاف اللہ اللہ میں یہ گال نہیں کرنا بلکہ تو میرے کو معاف کر دے اللہ اللہ ادھر سونا میں تو معاف کر دیتے میں دیکھو معاف کر دیتے امیر عمر سے فرمائے میں تحریر کرنا لگوں نوٹا مار لے دس ہاتھ مار لے میں کیا مت رہے خدا خوشی تمہیں یہ تحریر پیش کر سال اللہ میرے کو میں معاف کر دیتا تحریر چیزی پہ کتاب نہیں کرنے مارے گا تاریخ کھیلی پڑی ہے حضرت عبداللہ بن مسعود حضرت علی مرتضی رضی اللہ تعالی اور امیر عمر کو بلے دے بلے دے آگے اللہ اللہ فرمائے نے عمر عمر اور ملک سامنے بھی سفیر ہے بچن میرا مرتے بلے دے ہوتے ہیں تو اچھا بیٹھی حضرت امیر عمر فرمائے علی سیا تو وہ آت گئی یار پتنی کوا مل نہ ملے آ ماں نما تاریخ دیا پہ علی سی بھائی تو تصر کو وہی دے کہ حضرت عبداللہ بن مسعود کو اے جو گواہ بنن حضرت امیر عمر نے حضرت علی سی کو فرمائے یار اگر میں مر بنا مہربانی کریا تعریف میری کفر سن تھوڑی اللہ خوشی تو میں جی غریب کا معافی نما پیش کر دے دعا کر اللہ ایو جا حکم کرے اللہ ایو جا حکم کرے لیکن سارے امان کے پاس ہے بڑے سارے وقت یہ تھا اثر مارے گا سارے اپنے امال جو خراب ہیں سارے اپنے چنگا جو خراب ہیں مسلمان بے ایمان بنا کر دے اللہ اللہ جو ماں کو ٹھیک کر لے خیر میرے دوست بزرگوں میں بیان کرم حضرت اویس کر دی لے حضرت امیر عمر نے فرمایا نبی سی فرمایا یار میری امت وقت دعا کر اللہ اللہ انہیں جناب نے دعا کی جب انہیں سب مان لیا آپ کی گل میں کہتا پیا یہ میں کسی پر ہی کہنے مارے گا کئی کتاب پڑھی کہنی لیکن مولانا طارق جمیل صدر میں بیان سنے جو قیامت والے اللہ فرمائے سی اویس کر لیا نبی شریف فرمائے تو یہ میں خود نہیں پڑھا لیکن مولانا طارق جمیل بیان ہے نبی شریف فرمائے اللہ فرمائے سی اویس کر لی اویس تو ای میں کرنا سارا مجھا ہو جا تو ای میں انگل کا اشارہ کر جڑے میری انگل چلے آؤ سن میں خدا انہیں کو بغیر حساب کتاب کے پاس کر دعا کرے نا اللہ تعالیٰ چیکوں میں گبارے جائے گا احترام کا بھی توفیق عطا فرماوے اللہ تعالیٰ حسن سلوک پیدا فرماوے زندگی باقی ملاقات باقی وہ آخر دعوانا الحمدللہ سلطہ بڑی مطمئن